रात की गहरी तारीकी में सुगरा नामी एक औरत सफेद दारीदार चादर ओढ़े 7 साल बच्चे का हाथ थामे जगह जगह ठोकरें खाए जा रही थी। बच्चा रोना शुरू करता तो वो उसे उठा लेती, मगर चंद कदम आगे जाकर फिर थकन से उतार देती। गली में सोए कुत्तों के डर से बच्चा रोना शुरू कर देता तो वो फिर से उसे उठाती और फिर आगे जाकर उतारती। इस वक्त किसी औरत का बच्चे के साथ निकलना अजीब नहीं, मायूब था। जब माशरे के हाकिमीन मर्द भी यख बस्ता सर्दी से बचने की खातिर घरों में पनाह गजीन थे, तो बिनते हवा का इस वक्त निकलना गुनाह कबीरा ही तस्वर होगा ना। खैर, मुख्तलिफ गलियों से गुजरकर वो एक गली में नीले रंग के गेट के सामने आकर रुक गई। दस्तक के लिए हाथ उठाए, मगर फिर कुछ सोचकर हाथ नीचे किए। फिर गेट के साथ टेक लगाकर बैठ गई। बच्चे को गोद में चादर के नीचे सीने से पींच कर छुपाया तो सीने की हिद्दत पाकर वो ख्वाब की वादियों में खो गया। कीड़ों की आवाजों और हवा की सनसनाहट माहौल को अजीब वहशत दे रही थी। मगर जिस तूफान से वो निकलकर इस दरवाजे पर आई थी, तो ये डर उसके सामने कुछ नहीं था। सुगरा बचपन ही से सोचती और देखती आई थी कि औरत का अपना घर नहीं होता। पहले बाप भाई का घर और फिर शोहर और बेटे का घर ही उसकी जाए पनाह होता है, और आखिर इसी तरह औरत का सफर तकमील को पहुंच जाता है। एक दफा उसने अपने मदरसे की बाजी से इस बारे में सवाल पूछा था, तो उसने आराम से सुगरा की बात की तरदीद की थी कि घर तो सारे औरत के होते हैं। पहले बाप भाई लाड से पालते हैं, फिर शोहर और बेटे प्यार मोहब्बत में कमी नहीं छोड़ते। बल्कि जिस घर में औरत ना हो तो वो घर ही नहीं मकान होता है। खैर, होगा कहीं पर ऐसा जहां पर लड़कियां पहले शहजादियां फिर मलका बन जाती होंगी। मगर यहाँ पर बात उसकी और उसके गांव की थी। बाहर की दुनिया या शहजादियों की दुनिया का यहाँ से कोई तल्लुक नहीं था। तल्लुक होता तो बाप के दरवाजे को खटखटाते हुए सुगरा हिचकिचाती नहीं। सुगरा ने गेट से टेक लगाकर ऐसे आंखें मूंद ली जैसे कोई बच्चा थका हारा आकर माँ के गले लगकर आंखें मूंद लेता है। कितनी सुनहरी यादें जुड़ी थी सुगरा की इस गेट के साथ। यादों के औराक पलटते हुए वो अपनी माजी में खो गई। बाजी, मेरा होमवर्क। बाजी, मेरे कपड़े इस्त्री कर दो। बाजी, मेरे जूते पॉलिश कर दो। माजी की किताब खुली तो खुलती गई। बाजी, प्लीज अब्बा जी से कह दे कि मुझे कंप्यूटर दिला दे। सुगरा, इन लड़कों को बिगाड़ रही हो बेटा। अब्बा ने नाराजगी का इजहार किया। नहीं अब्बा जी, ये मेरे माँ के जेवर थे, इसने मुझे दिए, मैं अपने भाइयों को दे रही हूँ। साजिद को भी कोई एतराज नहीं है अब्बा, दोनों को जरूरत है, और जरूरत के वक्त बहन भाई ही एक दूसरे के काम आते हैं। अल्लाह से दुआ है बेटा कि कल को तुम्हारे भाई भी तुम्हारा मान रखें। अब्बा जी ने उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा। सुगरा, सुगरा, पता नहीं कहाँ अब आवाज आ रही थी। क्या अब उसका माजी भी आवाज देने लगा है? और ये क्या? उसने धीरे से सर पर हाथ रखा, और अब अब्बा जी का हाथ भी सर पर महसूस होने लगा है। सुगरा, अब की बार आवाज के साथ उसे किसी ने बुलाया भी। वो चूक गई। माजी की किताब ठस से बंद हो गई। अब वो वापस हकीकत में आ चुकी थी। उसके सामने उसका बूढ़ा बाप झुका था। झुर्रियों से भरे हाथ सुगरा के सर पर रखे शिद्दत से कपकपा रहे थे। अब्बा जी, आप इस वक्त बाहर? बेटा, फजर की अजानें हो चुकी हैं, मस्जिद जा रहा था। तुम कब से यहाँ बैठी हो? दस्तक क्यों नहीं दी? परेशानी से देखते हुए पूछा। पता था कि आप फजर पढ़ने जाएंगे तो दरवाजा खोल लेंगे। अब्बा जी होले से सीधे हुए और बेटी के लिए दरवाजा खोलते हुए बोले। बेटा, तुम्हें बाप के दरवाजे पर दस्तक देते हुए झिझकना नहीं चाहिए था। अभी तो मेरी सांसें चल रही हैं बेटा। नहीं अब्बा, ऐसी तो कोई बात नहीं, बस सोचा आप लोगों की नींद खराब ना हो। आओ अंदर चलें बेटा। इस दो कनाल के घर के मकी अब भी महबे ख्वाब थे। अब्बा उसे लेकर अम्मा के कमरे में आए। अम्मा के पुराने फर्नीचर से कमरा सजा था। अगर देखा जाता तो ये कमरा बाकी कमरों से काफी अलग थलग था। उसने उमैर को सिंगल बेड पर लटाया
اور وضو کرنے واش روم چلی گئی۔ نماز کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو سوچ میں پڑ گئی کہ کیا مانگے۔ وہ خالی ہاتھ کو دیر تک تکتی رہی اور رب کو سوچتی رہی۔ پھر کافی دیر بعد اتنا ہی بول پائی کہ وہ رب کے فیصلوں پر راضی ہے، رب بھی اس سے راضی ہو۔ سغرا سغرا ابا جی مسجد سے آئے تو اسے واضح دیتے اندر آئے۔ وہ عمیر کو یکسوئی سے تک رہی تھی، ابا جی کی آوازوں اور ان کی موجودگی کو محسوس ہی نہ کر سکی۔ بیٹی سغرا، جی ابا جی، آپ کب آئے؟ ابھی آیا ہوں بیٹا۔ سغرا، جی ابا جی، تم اپنے گھر میں ہو بیٹا، اپنے باپ کے پاس۔ اسے 8 سال پہلے ابا جی کی بات بہت یاد آئی، جب کہ اس کے ابا جی نے اسے رخصت کرتے وقت کہا تھا کہ تم اپنے گھر جا رہی ہو سغرا، اپنے اصلی گھر۔ وہ اپنے باپ کی کل اور آج کی بات سن کر زخمی دل سے مسکرا گئی۔ نہ جانے جب ماں باپ بیٹوں کے لیے گھر کا سوچتے ہیں تو بیٹیاں کیوں بھول جاتے ہیں۔ اس کے بعد اس بات کا جواب نہیں تھا، اور کسی سے پوچھتی تو یقیناً اسے بے وقوف سمجھ کر اگنور کرتا۔ وہ تو بیٹے کی ماں تھی، بیٹی کی ماں بنتی تو شاید دل سے پوچھ لیتی، مگر اب یہ تو ممکن نہیں تھا۔ سغرا جان چکی تھی اب بھائیوں کے گھر میں ہے، بلکہ ان کی بیویوں کے گھر میں۔ دونوں بابیوں نے اس کی ذمہ داری اگر مجبوراً اٹھائی تھی تو ملازمہ کو بھی خوشی سے رخصت کیا تھا کہ اب سغرا تھی۔ وقت کے ساتھ کچھ بدلاؤ تو آتا ہے۔ سغرا کی زندگی میں بھی آیا۔ بچا کچا ناشتہ بیٹے کو کھلانے میں سغرا کو کوئی آر نہیں تھا، نہ ان کے بچوں کے پرانے کپڑے اپنے بیٹے کو پہنانے میں، نہ عام سے اسکول میں بیٹے کو پڑھانے میں، نہ آدھی رات تک کپڑے دھونے میں۔ آر تو تب محسوس ہونے لگا جب ابا جی نہ رہے اور بابیاں کھلم کھلا اس کے بیٹے کو کوسنے لگی، دادا اور چچاؤں کے بارے میں غیرت دلانے لگے، اپنے گھر میں رکھنے پر احسان جتانے لگے۔ ایسے میں اس کا عمیر کچھ برا نہ کرتے ہوئے بھی کچھ برا سہتا تو سغرا کو قبول نہیں تھا۔ یہ سردیوں کی یخ بستہ رات تھی۔ وہ 12 بجے کچن سے فارغ ہوئی، کچن پر ایک نگاہ ڈالی۔ سب کچھ اپنی جگہ پر صاف رکھا جا چکا تھا۔ کیبنٹ اور فریج شام سے ہی بابی لاک کر چکی تھی۔ ٹھنڈے پڑتے ہاتھوں کو خشک کر کے وہ کمرے میں آئی تو عمیر کتاب کھولے کسی غیر مرئی نقطے کو گور رہا تھا۔ عمیر، ابھی تک سوئے نہیں ہو بیٹا؟ میں آج بڑے نانا کے گھر گیا تھا امی۔ سلیم چاچا کے گھر؟ وہاں پہ کیوں؟ ہم صبح ان کے گھر جا رہے ہیں امی۔ وہ کوئی غیر تو نہیں، نانا کے سگے بھائی ہیں، آپ کے چاچا۔ ہم جس گھر میں اب رہ رہے ہیں وہ بھی تو کوئی غیر نہیں، میرے سگے بھائی ہیں عمیر۔ نہیں امی، یہ جب تک تم مضبوط تھی تب تمہارے بھائی تھے، اب تو انہیں یاد بھی نہیں کہ اس گھر میں سغرا نامی کوئی فرد ہے۔ اچھا، اور سگا چچا وہ کب تک ساتھ دے گا عمیر؟ امی، ان کے گھر کوئی نہیں ہے جو آپ کی تصدیق کرے۔ بڑے نانا ویسے بھی اب دوسروں کے رحم و کرم پر ہیں۔ بیٹا عمیر، دوسروں کے گھر رہنے والی عورتوں کو لوگ شرافت کی نظروں سے نہیں دیکھتے۔ امی، آپ نے خود یہاں سے جانے کا فیصلہ کیا تھا، پھر بڑی مامی کے دمکانے پر رک کیوں گئی؟ میری امی اتنی ڈرپوک تو نہیں تھی۔ امی، بات کو ہوا میں تو نہ اڑاؤ، تم ابھی اتنے بڑے نہیں ہو کہ خود سے فیصلہ کرو۔ امی، مجھے آپ کی فکر ہے اور مجھے اپنے بھائیوں کی عزت کی۔ امی، آپ ساری عمر بھائیوں کے لیے تو قربانی دیتی آئی ہیں۔ مجھے قربانی نہیں دینی بیٹا، مگر معاشرے میں آپ کے ماموؤں کی عزت ہے، اور کوئی بہن اپنے بھائیوں کی عزت بسم نہیں کرتی، اور بہنیں، ان کا کیا مقام ہوتا ہے؟ عمیر، میں جدوجہد تو تمہارے لیے ہی کر رہی ہوں۔ امی جان، اگر میرے لیے میرے بابا کا گھر چھوڑا تو ماموں کا گھر بھی چھوڑ دیں۔ جب تک میں آپ کے لیے گھر نہ بنا دوں تب تک آپ بڑے نانا کے گھر میں رہتے ہیں پلیز۔ بس اب سو جاؤ، صبح اس بارے میں بات کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ بہتر کرے گا، اور اللہ نے بہتر کر لیا۔ صبح سلیم چچا ان دونوں کو خود لینے آ گئے۔ بابیوں کے ہاتھ سے 24 گھنٹے حکم بجا آوری لانے والی نند کا جانا آسان نہ تھا۔ خوب واویلے مچائے گئے، 8 سال رکھنے کے احسانات جتائے گئے، مگر اس کے بھائی اب وہ لوگ مستحکم ہو چکے تھے۔
अब सुगरा की ज़रूरत उन्हें नहीं थी। अब उमैर को माँ की ज़रूरत थी, सो उसने उमैर चुना और चचा सलीम के साथ चली आई। चचा सलीम की कपड़ों की दुकान थी। इनका बेटा शहर में मुकीम था। बेटी आलिया पास ही ब्याही हुई थी। घर के कामों के लिए रोज आती, जिससे उसके ससुराल वाले खुश नहीं थे। सुगरा के आने से उसने भी सुख का सांस लिया और खुशी खुशी घर की चाबियां सुगरा के हवाले कर दी कि बस अब घर का ख्याल रखना। पहले से आ जाती तो मुझे ससुराल से इतने ताने नहीं मिलते। चचा सलीम ने वाकई बेवा भतीजी के सर पर हाथ रखा। उमैर को शहर के अच्छे कॉलेज में एडमिशन दिलाया गया और बाकायदगी से उसके लिए पैसे भेजते रहे कि आराम से पढ़कर कुछ बन सके। और जैसा सबको पता है, एक वक्त चलता हुआ कितनी छलांगे मारता है, आंखों से ओझल हो जाता है, तो ऐसा ही हुआ। सूरा एक बार फिर से अकेली हो गई। उमैर एमबीबीएस करने के बाद स्पेशलाइजेशन के लिए अमेरिका जा चुका था। सलीम चचा अपनी सांसें पूरी करके जमीन की चादर ओढ़ चुके थे। बेटा शहर से आकर मकान फरोख्त करके बहन को अपना हिस्सा देकर वापस जा चुका था। नेम आलम खान ने घर खाली करवाने के लिए जितने दिन दिए थे वो पूरे हो चुके थे। सलीम चचा की बेटी आलिया ने अपने घर में सुगरा को आने का कहा, मगर वो जानती थी कि जिस तरह सलीम चचा ने दुकान बेचकर सारा पैसा उमैर पर लगा दिया था, इससे आलिया की सास और शोहर खुश नहीं थे। तो वो उसके लिए मजीद मुश्किलात पैदा नहीं करना चाहती थी। आखिरी रात उस मकाम में गुजार कर वो सुबह कहाँ जाएगी, अभी ये तय नहीं था। उमैर ने वादा किया था कि वो बहुत जल्द लौटकर माँ को उसका अपना घर देगा। उमैर का सोचकर ही उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान बिखर गई। वो सारी रात उमैर के बचपन से लेकर अब तक हर बात सोचती रही और धीमे धीमे हंसती रही कि फजर का बुलावा आ गया। आखिरी फजर पड़ने लगी। 7 बजे नेम मालिक मकान ने दरवाजे पर दस्तक दी। वो मकान जो कल तक एक घर था, उसे छोड़ना पड़ा। कपड़े के थैले में 2 जोड़े कपड़े और एक जूता रखकर वो बाहर आई और एक तरफ रवाना हो गई। पाँव खुद ब खुद कब्रिस्तान की तरफ उठे जा रहे थे। माँ बाप की कब्रों पर पहुंचकर वो माँ की कब्र पर गिर गई, जैसे कि उसकी बाहों में छुपना चाह रही हो। फिर बाप की कब्र से लिपट गई और खामोशी से रोने लगी। कभी एक कब्र पर और कभी दूसरी कब्र पर गिरती, रोती बिलखती जा रही थी सुगरा। उठने का सोचती तो फिर से गिरती। अम्मा, अम्मा, मगर जवाब कहाँ था। शायद आज ही वो मुकम्मल यतीम और बेवा हो गई थी। अब्बा, आपकी सुगरा आज फिर से बेघर हो गई है। नहीं अब्बा, आप जान ही नहीं सके कि सुगरा का तो कभी कोई घर था ही नहीं। खैर अब्बा, ये तो रस्म दुनिया है कि औरत का घर नहीं होता। पर अम्मा मुझे हमेशा इस बात पर डांटती थी। अब देखो ना, मैं सच कहती थी ना। अब अम्मा, तुम बताओ ना, सुगरा कहाँ जाएगी। उसे जवाब ना कभी मिला था और ना कभी मिलेगा। वो जानती थी। सो हलकान होने के बावजूद वो वहां से उठ गई कि अभी उसका सफर रहता था। कई गाड़ियों को बदलकर सुगरा आखिरकार वहां पहुंच गई जहां वो अपनी बाकी सांसें पूरी कर सकती थी। खैराबाद दारुल उमान की हेड ने उससे चंद सवालात पूछे और उसे उसके बेटे के आने तक की रहने की इजाज़त दे दी, ये जानते हुए भी कि यहाँ पर कोई बेटा जिंदा वालिदैन को लेने नहीं आता। कुछ तो मरे हुओं को भी लेने नहीं आते, बल्कि भूल जाते हैं। दारुल उमान में रहते ही दूसरे दिन उसने अपना मोबाइल ऑन किया। थोड़ी देर बाद उमैर की कॉल आ गई। अम्मी, कहाँ थी आप, कैसी हो, मोबाइल क्यों ऑफ था। उमैर बेटा, मैं अपनी सहेली के पास हूँ, उसके घर में। मोबाइल चार्ज नहीं था इसलिए ऑफ था। अम्मी, फिर फोन बंद मत करना। बस चंद महीनों की बात है, मैं अपनी अम्मी के पास होऊंगा, अपनी अम्मी के घर में। अच्छा, अपना ख्याल रखना उमैर। वो हमेशा ही घर की बात बदल जाती थी। वो उमैर को कैसे समझाती कि औरत का घर नहीं होता। वो कभी ये बात मानता ही नहीं था। वक्त रेंगते रेंगते गुजरता जा रहा था। उमैर पहले सुबह शाम कॉल करता,
پھر ہر رات کرتا، پھر گھسیٹ کر ہر جمعہ اس کی کال آنے لگی۔ پھر مہینے میں ایک آدھ بار، اب تو 6 مہینوں سے موبائل خاموش تھا۔ سورا گھنٹوں موبائل کو تکتی، کبھی ایسے ہی کان سے لگاتی، کبھی رات کو موبائل ہاتھوں میں لے کر ادھر ادھر ٹہلتی، عمیر کے آئے ہوئے پرانے کالز کی تاریخیں چیک کرتی۔ باقی عورتیں اپنے غم بھول کر اسے تعصب سے دیکھتیں۔ اب تو سغرا گھنٹوں گیٹ کو بھی تکنے لگی تھی کہ شاید اچانک سے عمیر آ جائے۔ ہاں، اس کا عمیر۔ اس رات جب شوہر کے اچانک موت کے 10ویں دن بعد ہی اس کے جیٹھ نے عمیر کے منہ پر تکیہ رکھ کر اپنی بیوی کو سغرا پر نظر رکھنے کو کہا، بڑی بھابھی سغرا کو چائے کا کہہ کر اس کے پاس ہی کچن میں کھڑی ہو گئی۔ سغرا نے چائے کے لیے پانی رکھا کہ اچانک ہی اسے کچھ انہونی کا احساس ہوا۔ دل میں اچانک ہی ڈر امڑ آیا۔ اس نے بابی کو دھکا دے کر اندر دوڑ لگا دی۔ اندر جو منظر دیکھا، ہوش اڑانے کو کافی تھا۔ چھوٹا عمیر لاتے مار مار کر زندگی کے پل بچا رہا تھا، جبکہ چچا جائیداد کی خاطر سانسیں کھینچنے پر تلا تھا۔ بیوی نے دیکھا کہ سب کچھ تو عیاں ہو گیا تو چلا چلا کر سب کو اکٹھا کیا اور سغرا پر ایسے ایسے الزامات لگائے کہ آسمان بھی شرما جائے۔ سسر نے جائیداد سے آگ کرنے کا کہہ کر گھر سے نکلنے کا کہا۔ سغرا کو دکھ گھر چھوڑنے یا اس کے بیٹے کی جائیداد سے محرومی کا نہیں تھا۔ دکھ تو اس کو بے یقین لہجوں، تنگ نظروں سے ہوا۔ 8 سال 8 سال گزارے تھے اس نے اس گھر میں۔ کیا کوئی بھی شخص اس کی پاکیزگی کا گواہ نہیں؟ اب یہاں کیا کوئی بھی سغرا کی خصلت نہیں جانتا؟ کیا اتنے سال کسی کو جاننے کے لیے کافی نہیں ہوتے؟ سغرا نے اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہا، بس اپنی دھاری دار چادر اٹھائی، عمیر کو کندھے پر ڈال کر وہاں سے نکل آئی۔ اسے عمیر کی زندگی سے زیادہ کچھ بھی قیمتی نہیں تھا۔ ابا جی جب تک زندہ رہے سب ٹھیک ہی چلتا رہا۔ زندگی تو تنگ تب ہونے لگی جب ابا بھی اماں کے پہلو میں زمین تلے لیٹ گئے۔ پھر زندگی اسے سلیم چچا کے گھر لے آئی۔ سلیم چچا نے اپنی ساری جمع پونجی عمیر پر یہ کہہ کر لٹائی کہ بیٹا، سغرا بچپن سے اپنی خواہشات دوسروں کے لیے مارتی آئی ہے۔ تم اس کی خواہشات نہ صرف دوبارہ ڈھونڈنا بلکہ اسے پورا کر کے سغرا کو لٹانا بھی۔ سارے حالات عمیر کے سامنے تھے، اسے کسی بھی چیز کو سمجھانے کی ضرورت نہیں تھی۔ سلیم چچا بلا وجہ ہی ڈر رہے تھے، یا شاید ان کا ڈر آج کا سچ تھا۔ سغرا پھیکے سے مسکرائی۔ 10 سال بعد سرجن عمیر اپنی فیملی کے ساتھ پاکستان لوٹ ہی آیا۔ اس کا 8 سالہ بیٹا اور 6 سالہ بیٹی بہت خوش تھے۔ اس کی بیوی ڈاکٹر البتہ خاموش تھی۔ اپنے دیس کی خوشبو نتنوں میں گھسی تو عجیب سے سرور نے روح اور جسم کو گھیرا۔ ہر طرف محبت سموئے نظروں سے دیکھتے ہوئے وہ باہر آیا تو اس کا دوست اس کو لینے کے لیے موجود تھا۔ ان کے رہنے کا انتظام بھی دوست کی انیکسی میں تھا۔ صد شکر ایریل کو 2 کنال زمین پر پھیلی انیکسی قابل رہائش لگی۔ اگلی صبح سویرے اٹھ کر عمیر نے پیڈ پر کچھ لکھا اور نوٹ ایریل کے سرہانے رکھا۔ بچوں کے کمرے میں جھانکا اور باہر نکل آیا، جہاں پہلے سے اس کے دوست کا ڈرائیور گاڑی سمیت اس کا انتظار کر رہا تھا۔ عمیر نے اسے گاڑی کی چابی لی اور خود اکیلے نکل پڑا۔ کراچی آباد کی حدود میں گاڑی داخل ہوئی تو مغرب کا وقت تھا۔ راستے میں ایک جگہ وہ صرف پانی لینے اترا تھا۔ وہ ایریل کو لکھایا تھا کہ وہ کہاں جا رہا ہے۔ وقفے وقفے سے آتے کالز اور میسیجز وہ نظر انداز کر رہا تھا۔ اس نے دیکھا بھی نہیں کہ اسے کال ایریل کر رہی ہے یا اس کے بچے یا کوئی اور۔ وہ جہاں جا رہا تھا وہ جگہ سب سے بالا تر تھی۔ جتنا وہ اپنی منزل مقصود تک قریب ہوتا جا رہا تھا اتنی ہی اس کی حالت عجیب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ کیسی ہوں گی؟ اسے دیکھ کر وہ رو پڑیں گی؟ وہ اس کے پاؤں میں گر کر ان سے معافی مانگے گا؟ بالکل بچپن کی طرح ضد پر اڑے گا تو وہ اسے معاف کر دے گی، اور وہ اس کے سینے سے لگ کر اس کی گرم سانسیں محسوس کرے گا۔ ہاں، اس کی ماں۔ پھر اپنے پوتے پوتی سے مل کر وہ کتنا خوش ہوگی، اور پھر ہم سب ساتھ رہیں گے، میری امی کے گھر، یعنی سغرا کے گھر۔ وہ بہت پہلے آنا چاہ رہا تھا،
مگر پہلے پڑھائی، پھر بیٹا، پھر بیٹی، پھر ایریل کی ضد اس کے پاؤں کی زنجیر بنی رہی۔ آخر کار 10 سال کی منتوں کے بعد ایریل مان ہی گئی۔ جانی پہچانی گلیاں شروع ہوئیں تو گاڑی ایک طرف کھڑا کر کے وہ پیدل ایک طرف روانہ ہوا۔ 10 سالوں میں کچھ زیادہ بدلاؤ تو نہیں آیا تھا۔ اپنی مطلوبہ گھر پر پہنچتے ہی اسے کوئی دقت نہیں ہوئی۔ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے دروازے پر دستک دی اور بے قابو دل کے ساتھ انتظار کرنے لگا۔ انجانا آدمی باہر آیا تو سر سے پیر تک عمیر کو گورنے لگا۔ اسے دیکھ کر عمیر کا رنگ متغیر ہوا۔ اس نے سوچا کہ سلیم چاچا باہر نکل آئے گا یا اس کی ماں کی آواز آئے گی کہ کون؟ وہ شاید بھول گیا کہ وہ 10 دن یا 10 ہفتے یا 10 مہینے بعد نہیں لوٹا ہے، وہ 10 سال بعد لوٹا ہے۔ گھر تو وہی راستہ پرانا تھا مگر گھر کے مکین نئے تھے۔ جی وہ یہاں سلیم چچا رہتے تھے؟ ہاں، کئی سالوں پہلے ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ اب تو سال بھی یاد نہیں مجھے، آدمی نے اسے گھورتے ہوئے جواب دیا۔ اور جو یہاں پر ایک عورت تھی، کون سی عورت؟ میرے والد نے یہ گھر سلیم چچا کے وارثوں سے خریدا تھا، عورت کا تو ہمیں علم نہیں۔ اچھا جی، شکریہ۔ عمیر نے معذرت کر کے قدم واپس موڑ دیے۔ اگر دل پر پہاڑوں کا بوجھ گرا تھا تو دماغ بھی بکس سے اڑ گیا تھا۔ عمیر، تو کیوں بھول بیٹھا ہے کہ تو سال بعد نہیں 10 سال بعد لوٹا ہے؟ اتنے سالوں میں کون گلے لگنے تیار بیٹھتا ہے؟ کچھ آگے جا کر وہ سلیم چچا کی بیٹی کے گھر کے سامنے رک گیا اور ڈرتے ڈرتے وہاں پر دستک دی۔ سلیم چچا کی بیٹی عالیہ اب جوانی کی دہلیز پار کر کے بڑھاپے کے اندر تھی۔ وہ گمسم ہی رہتی تھی۔ بیٹے سارے ماں کے ارد گرد ایسے کھڑے اور بیٹھے تھے جیسے وہ کوئی ملکہ ہو۔ آپ آرام سے ہماری ماں سے بات کرنا، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی ہے۔ چھوٹے بیٹے نے ماں کے آنسو بہتے دیکھے تو جلدی سے اپنی آستین سے صاف کیے۔ اس کی ماں کا بھی اب ایسے ہی کمزور ہوگی۔ اسے ویل چیئر پر دیکھ کر عمیر نے سوچا، کتنے نصیب والے ہیں یہ بیٹے کہ اپنے ہاتھوں سے ماں کو چھو رہے ہیں، اس کے آنسو صاف کر رہے ہیں۔ وہ مسکراتی ہے تو سب کی کائنات خوش رنگ بن جاتی ہے۔ وہ کچھ کھانے کو مانگتی ہے تو سب ایک دوسرے پر سبقت لے کر اسے کھلانے بیٹھ جاتے ہیں۔ اپنی بیویوں کے ہاتھوں سے تیل لے کر خود ماں کے بالوں میں لگاتے ہیں۔ باہر جاتے ہیں تو ماں ہم باہر جا رہے ہیں، گھر لوٹتے ہیں تو ماں ہم آگے کہہ کر آواز دیتے ہیں۔ عمیر، عالیہ خالہ نے زیر لب یہ نام دہرایا۔ وہ اس خالی ہاتھ مسافر کو پہچان چکی تھی۔ عمیر اپنی جگہ سے اٹھا اور ان کے پاؤں میں بیٹھ گیا۔ کہیں سے تو اس کی ماں کی خوشبو مل جائے کاش۔ وہ گھر لوٹا تو صبح کے 10 بجے تھے۔ ایک دن اور ایک رات بغیر کچھ کھائے وہ گزار کر لوٹ آیا تھا۔ پھر بھی گٹتے پاؤں کے ساتھ وہ سیدھا چھت پر گیا اور ایک گوشے میں چھپ کر بیٹھ گیا۔ کھڑے ہونے کی ہمت اس کی ٹانگوں میں تو نہیں تھی۔ دیوار سے ٹیک لگا کر اس نے وہ لفافہ کھول لیا جو آتے وقت عالیہ خالہ کی بڑی بہو نے اسے دیا کہ چند سال پہلے اس کی ماں کی طرف سے آیا تھا۔ ہم نے اس کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی مگر سغرا جانے کہاں تھی۔ اس نے خط کھولا، اس کی ماں کی تحریر سامنے تھی۔ میرے عزیز بیٹے عمیر، آج کل بہت یاد آتے ہو۔ بار بار موبائل کو دیکھتی ہوں کہ کب اس پر تیری آواز سنائی دے گی اور میرا درد ختم ہوگا۔ یہ میری یہاں کی سہیلیاں مجھے کہہ رہی ہیں تم خود سے کال ملاؤ۔ تمہیں تو یاد ہوگا نا جب ہم تمہارے نانا کے دروازے پر اس رات گئے تھے؟ میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ باپ کے دروازے پر دستک دوں۔ آج ہمت نہیں ہو رہی ہے کہ ایک بٹن دبا دوں۔ بس اتنا ہی بتا دیتے کہ تم ٹھیک ہو اور خوش ہو تو یہ جو رک رک کر سانسیں آ رہی ہیں ان کو چھوڑنے میں تکلیف تو نہ ہو۔ میں یہ خط تمہیں بھیج کر تمہیں پریشان بھی نہیں کرنا چاہتی۔ ہاں، جب تمہارا دل چاہے کبھی مجھے ڈھونڈنے کو تو پھر یہ تمہیں مل جائے گا۔ اور ایک اور بات میرے بیٹے، میں تو پہلے سے جانتی تھی، اب تم بھی مان چکے ہوگے کہ ہمارے معاشرے میں عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا۔ مگر کبھی زندگی نے بیٹی کا باپ بنا دیا تو اسے سگرا مت بنے مت چھوڑنا۔ اس کے لیے بھی ایسا ہی گھر سوچنا جیسے دنیا بیٹوں کے لیے سوچتی ہے۔ تمہاری ماں سگرا۔
उमैर खत को सीने से लगाकर दाढ़े मार कर रो रहा था, जैसे वो कागज का पुर्जा नहीं उसकी माँ की मैयत हो। इस गैरत वाली औरत ने तो बेटे के लिए कब्र का निशान भी नहीं छोड़ा। ना जाने जमीन के किस हिस्से में दफन होकर वो बेटे का हर गम से आजाद कर चुकी थी। कई दिनों से उसे बुखार ने घेरे रखा और कमरे से बाहर ही नहीं निकल रहा था। अभी भी वो बालकनी में खड़े होकर माँ ही को सोच रहा था कि उसे अपने बच्चों की आवाज सुनाई दी। अपना बाल इस तरफ ना फेंको, मेरा घर घर खराब कर रहे हो। मीशा की बच्ची, मम्मा ने कितनी बार कहा है कुशन्स खराब ना करो, तुम फिर सारे उठा लाई हो। मैं कुशन्स को खराब नहीं कर रही, बल्कि अपने लिए घर बना रही हूँ बेवकूफ। ये लाउंज, ये ड्राइंग रूम और ये मेरा बेडरूम और ये किचन। वो इशारा कर करके भाई को समझा रही थी। चलो, अब तुम मेरे मेहमान बनो और मेरे घर आओ। ठीक है, मगर मुझे कुछ खिलाना भी। उमैर को लगा सुगरा भी पोती को देखकर मुस्कुरा रही है। अपने घर की ख्वाहिश तो औरत का अवलीन ख्वाब होता है। घर बनाना, सजाना, ये सिर्फ तो औरत में कुदरत ने अज़ल से डाली होती है। बेटों को अपनी नस्ल मानकर अक्सर वालिदैन भूल ही जाते हैं कि बेटियों ने भी अपनी ज़िंदगी बितानी होती है। उनको भी तो सांसें पूरी करने तक छत और फर्श की ज़रूरत होगी। उसकी बेटी को अपने ख्वाब तकिए के नीचे छुपाने की ज़रूरत नहीं होगी। वो अपनी बेटी के दिल के ख्वाबों को हकीकत बना के छोड़ेगा। वो सुगरा को घर ना दे सका, पर मीशा को ज़रूर देगा। वो एक दूसरी सुगरा को दर-बदर फिरते नहीं छोड़ेगा। उमैर ने दिल में फैसला कर लिया। जब अल्लाह ने बेटी और बेटे के हक में अपना फैसला सुना दिया, तो हम बेटियों को क्यों इसके हक से महरूम करते हैं। बेटियां भी यकीन मानिए इतने ही काबिल फ़ख्र हैं जितने बेटे। और इन नाजुक तख्लीक पर भरोसा रखोगे तो ये नाजुक परियां कभी भी आपका सर नहीं झुकने देंगी।